حضرات میری گزارش ہے جناب سجاد بجنوری سے وہ تشریف لائیں، آپ حضرات نعرہ سلوات سے استقبال کریں۔ میں مقامی شاعر کی حیثیت سے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ حضرت چاند چار مصرے حضرت علی کے حوالے سے سماعت فرما لیں۔ استاد گلشن بجنوری صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، سماعت فرمائیں گے کہ صاحب ظرف نہ تھے صاحب کردار نہ تھے، صاحب ظرف نہ تھے صاحب کردار نہ تھے، جو بھی احکام محمد کے طرفدار نہ تھے، جو بھی احکام محمد کے پرستار نہ تھے، بس انہی لوگوں پہ چلتی تھی علی کی تلوار، جن کے ہونے کے مسلمان کوئی آثار نہ تھے۔ بس انہی لوگوں پہ چلتی تھی علی کی تلوار، جن کے ہونے کے مسلمان کوئی آثار نہ تھے، جن کے ہونے کے مسلمان کوئی آثار نہ تھے۔ اور جو دل میں نہیں رکھتے وفاداری کا جذبہ، جو دل میں نہیں رکھتے وفاداری کا جذبہ، ان لوگوں سے رشتوں کو نبھایا نہیں جاتا، ان لوگوں سے رشتوں کو نبھایا نہیں جاتا۔ بھائی جو وفا کرتے، اگر بھائی سے سجاد یوسف کبھی بازار میں لایا نہیں جاتا، بھائی جو وفا کرتے اگر بھائی سے سجاد یوسف کبھی بازار میں لایا نہیں جاتا، یوسف کبھی بازار میں لایا نہیں جاتا۔ اور مارے کا ایک بھی تاریخ سے ثابت کر دو، مارے کا ایک بھی تاریخ سے ثابت کر دو، ہم کہاں پیچھے ہٹے جان بچانے کے لیے، ہم کہاں پیچھے ہٹے جان بچانے کے لیے۔ ہم وہ ہے پیاس ہزاروں کی بجائی ہی ہے مگر اپنے لب تر نہ کیے پیاس بجھانے کے لیے، ہم وہ ہیں پیاس ہزاروں کی بجائی ہے مگر اپنے لب تر نہ کیے پیاس بجھانے کے لیے، اپنے لب تر نہ کیے پیاس بجھانے کے لیے۔ اور جو بات محمد کی وہی بات علی کی، جو بات محمد کی وہی بات علی کی، کردار میں کردار ہے کردار محمد، کردار میں کردار ہے کردار محمد، کوئی بھی نہیں اس کے برابر تھا جہاں میں حیدر کو ملی اس لیے دستار محمد، کوئی بھی نہیں اس کے برابر تھا جہاں میں حیدر کو ملی اس لیے دستار محمد۔ حضرات باواز بلند سلوات پڑھیں گے۔ بارہویں امام کے حوالے سے چار میں سے اور سماعت فرما لیں۔ فرشتے سر کو جھکاتے تھے جس کی چوکھٹ پر، حضرات چوتھے مصرے کے لیے خاص طور سے توجہ چاہتا ہوں۔ فرشتے سر کو جھکاتے تھے جس کی چوکھٹ پر، چراغ آج بھی روشن ہے اس گھرانے کا، چراغ آج بھی روشن ہے اس گھرانے کا۔ میں آ تو جاؤں گا پردہ ہٹا کے غیبت کا، شعور پیدا تو کر لو مجھے بلانے کا، میں آ تو جاؤں گا پردہ ہٹا کے غیبت کا، شعور پیدا تو کر لو مجھے بلانے کا۔ اور مشکلات زندگانی سے ابھرنا سیکھ لے، مشکلات زندگانی سے ابھرنا سیکھ لے، اے مسلمہ حق پہ جینا حق پہ مرنا سیکھ لے، اے مسلمہ حق پہ جینا حق پہ مرنا سیکھ لے۔ خلد میں جاننے کی حسرت ہے تو سنے کام کر، صدق دل سے ماتم شبیر کرنا سیکھ لے، صدق دل سے ماتم شبیر کرنا سیکھ لے۔